شہباز تتلا قتل کیس میں گرفتار ملزم اسد بھٹی نے ایس ایس پی مفخر عدیل کے ساتھ مل کر قتل کا اعتراف کر لیا۔ پولیس نے زیر حراست ملزمان کے چالان عدالت میں پیش کرنے کے لیے اقدامات شروع کر دیے۔ ملزم اسد بھٹی نے پہلے پولیس کو صرف شہباز تتلا کی لاش تلف کرنے میں مدد کرنے کا بیان دیا، دوسری جانب 26 روز گزرنے کے باوجود پولیس ایس ایس پی مفخر عدیل کو گرفتار کرنے میں بری طرح ناکام رہی ہے۔ پولیس کے پاس اس وقت ملزم اسد بھٹی اور عرفان موجود ہیں۔ ذرائع کے مطابق ملزم عرفان ایس ایس پی مفخر عدیل کو تیزاب لا کر دیتا تھا۔ پولیس نے زیر حراست ملزمان کی باقاعدہ گرفتاری ڈالنے اور ان کا چالان عدالت میں پیش کرنے کے لیے اقدامات شروع کر دیے ہیں۔